शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक औरत पेश हुई और कहने लगी, ए मोहम्मद, मर्द तो नेकियों में हमसे बहुत आगे निकल गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो किस तरह? वो कहने लगी कि मर्द तो जहाद करते हैं, बाजमात नमाज अदा करते हैं, सरहदों पर मुल्क की हिफाजत करते हुए शहीद होते हैं, आधी आधी रात तक इबादत करते हैं, घर से बाहर जाकर बेसहारा की मदद करते हैं। हम औरतें इन सब कामों में मर्द के मुकाबले में बहुत पीछे रह जाती हैं, इसलिए मर्द हमारे से नेकियां हासिल करने में सबकत ले जाते हैं। ये सब बातें सुनकर नबी अकरम ने जवाब दिया कि आपका सवाल बहुत अच्छा है। नबी अकरम ने फरमाया कि औरतों के लिए अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा सवाब रखा है। इस औरत ने पूछा कि ए नबी, हम किस तरह हासिल करती हैं? रसूल अकरम ने फरमाया कि जो औरत घर में नमाज अदा करती है तो अल्लाह ताला उस औरत को उस मर्द के बराबर सवाब अता करता है जो अपनी सफ में खड़ा होकर बाजमात नमाज अदा करता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि औरत के लिए सहन में नमाज पढ़ने से ज्यादा अफजल ये है कि वो कमरे में नमाज पढ़े, और कमरे में भी ज्यादा अफजल ये है कि वो किसी कोने और पोशीदा जगह में नमाज अदा करे। नबी अकरम ने फरमाया कि जो औरत अपने बच्चों से किसी परेशानी की वजह से अपने नरम बिस्तर पर जागती है तो अल्लाह ताला उस औरत को एक मुजाहिद के बराबर सवाब अता कर देता है जो मुल्क की सरहदों पर सारी रात जाकर हिफाजत करता है। हदीस पाक में है कि जब एक गैर शादीशुदा औरत का विसाल होता है तो अल्लाह ताला उसको क़यामत के दिन शहीदों के साथ उठाएगा। क्योंकि ये औरत की शादी नहीं हुई थी, इसलिए अपनी और वालिदैन की इज्जत रखी, उसने आराम सुकून नहीं देखा जो कि शादीशुदा औरत देखती है, इसलिए ये शादी से पहले ही विसाल कर गई है तो अल्लाह ताला उसको शहीदों के बराबर सवाब अता कर देता है। गैर शादीशुदा विसाल करने वाली औरत को तो इस दुनिया में शहीद का रुतबा हासिल नहीं होगा, पर क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला कुंवारी औरत को शहीदों के साथ खड़ा कर देगा। जब औरत शादीशुदा हो जाती है और अपने खामद की फरमाबरदारी के साथ साथ अल्लाह ताला की इबादत में भी मशगूल रहती है तो उलमा इकराम ने लिखा है कि गैर शादीशुदा औरत नमाज अदा करती है तो उसको एक नमाज का अजर दिया जाता है, और शादीशुदा औरत नमाज अदा करती है तो उसको 21 नमाजों का अजर अता किया जाता है। क्योंकि शादीशुदा औरत ने दो काम किए, अपने खामद की इज्जत और खिदमत करने के साथ साथ अपने रब्बे करीम की इबादत में मशगूल रही, इसीलिए अल्लाह ताला ने ऐसी औरत के लिए एक नमाज अदा करने का सवाब 21 नमाजों के अदा करने के बराबर कर दिया है। दो जिम्मेदारियां निभाते हुए अल्लाह ताला ने उस औरत के लिए नरमी फरमा दी है। हदीस मुबारका में है कि जिस इंसान को अल्लाह ताला ने एक बेटी से नवाजा तो उनके लिए रहमत का दरवाजा खोल दिया है, और जिसको दो बेटियों से नवाजा है तो वो बेटियां अपने वालिद के लिए बख्शिश का जरिया बन गई, और वो इंसान अपनी बेटियों की परवरिश अच्छे तरीके से करता है तो अल्लाह ताला के नबी अकरम ने फरमाया, अपनी दो बेटियों की अच्छी तरबियत करने वाला और मैं क़यामत वाले दिन इस तरह करीब होंगे जैसे हाथ की दो उंगलियां करीब करीब हैं। नाज़रीन गिरामी, शादीशुदा मर्दों को कुरान पाक में इस तरह हुक्म देते हुए अल्लाह पाक फरमाता है कि तुमको इन औरतों के साथ अच्छे तरीके से जिंदगी गुजारनी है। हदीस पाक में है कि अगर औरत अपने खामद की फरमाबरदार है और उम्मीद से है तो अल्लाह ताला हामिला औरत के पिछले सब गुनाहों की माफी फरमा देता है, क्योंकि उस हामिला औरत ने बहुत बड़ी मुश्किलात का सामना करते हुए अपने बच्चे को 9 महीने के बाद जन्म देना है। इस हामिला औरत के लिए अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि मैं उसके पिछले सब गुनाहों की माफी फरमा दूंगा। जब हामिला औरत अपने बच्चे को जन्म देने के करीब होती है तो उसको यके बाद दीगरे दर्दें होती रहती हैं। नबी अकरम ने फरमाया, हामिला औरत दर्द की वजह से जोर से चिल्लाती है
ہے تو اللہ تعالیٰ اس حاملہ عورت کو ہر ایک درد کے بدلے ایک عربی غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ حدیث میں ہے کہ جب ایک عورت حاملہ ہے اور وہ اپنے گھر کے سارے کام کرتے ہوئے تھک جاتی ہے اور تھکاوٹ کی وجہ سے تکلیف سے کراہتی ہے، جب یہ عورت کراہتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ میری اس نیک عورت کو جو کہ حاملہ ہے، اپنے پیٹ میں بچے کی تکلیف کو لیے پھرتی ہے، اس کو ہر کراہٹ کی آواز کے بدلے میں اس کو سبحان اللہ تعالی، الحمدللہ، اللہ اکبر کا ثواب عطا کیا جائے۔ اس کے منہ سے ہوں ہوں کی آواز کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال کو بہت بلند کر دے گا۔ ناظرین گرامی، اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے ساتھ کتنی نرمی برتی ہے کہ ہر ایک درد کے بدلے میں ایک عربی غلام کو آزاد کرنے کا ثواب عطا کیا ہے۔ اگر حاملہ عورت بچے کو جنم دیتے ہوئے فوت ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہید کے ساتھ دوبارہ زندہ کرے گا اور اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اگر عورت اپنے بچے کو جنم دے دیتی ہے تو ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کے پاس آتا ہے اور فرماتا ہے کہ اے بچے کی ماں، اب تو فارغ ہو گئی ہے، تیرے پچھلے سب گناہوں کو معاف فرما دیا گیا ہے اور تجھ کو اس طرح پاک کر دیا گیا ہے جیسے تو ابھی پیدا ہوئی ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے اس ماں کے سب گناہ اس لیے معاف کر دیے کہ اس نے بچے کو پیدا کرتے ہوئے کتنی مشکلات کا سامنا کیا ہے۔ اسی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر کے پاک صاف کر دیا ہے۔ ایک ماں جب اپنے بچے کو ناظرہ قرآن پڑھنے کے لیے کسی قاری یا معلم کے پاس بھیجتی ہے، جب بچہ ناظرہ قرآن پاک کو مکمل پڑھ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے صدقے اس بچے کے والدین کی بخشش کر دیتا ہے۔ جب ایک ماں اپنے بچے کی پرورش کرتے ہوئے اپنے بچے کو اللہ اللہ کا ورد کرواتی ہے، اللہ پاک فرماتا ہے کہ جب بچہ اپنی زبان سے اللہ اللہ کا ورد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بچے کے والدین کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ عورتوں کو گھروں میں کام کرنے کے بدلے میں بھی اجر و ثواب عطا کرتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جو عورت گھر میں بکھری ہوئی ایک چیز کو پکڑ کر ترتیب کے ساتھ رکھ دیتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک گناہ کم کر دیتے ہیں اور ایک نیکی میں اضافہ کر دیتے ہیں اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا کر دیتے ہیں۔ اس طرح عورتیں گھروں میں کتنے کام کر کے نیکیاں کما لیتی ہیں، اسی لیے کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے نیکیاں کمانا بہت آسان کر دی ہیں۔ حدیث پاک میں ہے کہ جب ایک ماں اپنی اولاد، بیٹی یا بیٹا کو قرآن کا حافظ بناتی ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن حافظ کے والدین کو نور کے تاج سے نوازے گا اور اس نور کے تاج کی روشنی سورج سے کئی گنا زیادہ ہوگی جو کہ ہر چیز کو روشن کر دے گی۔ لوگ حیران ہوتے ہوئے ایک دوسرے سے پوچھیں گے کہ یہ نورانی تاج والے کون ہیں؟ نہ تو شہداء ہیں، نہ ولی اور نہ ہی نبیوں میں سے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ ان کو بتایا جائے گا کہ یہ وہ خوش نصیب ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ بنایا ہے۔ پیارے دوستو، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ اجر و ثواب عطا کیا ہے۔ ہر بیٹی شادی کے بعد اپنے والدین کے گھروں میں ملنے کے لیے آتی ہے اور کیا نیت لے کر آتی ہے کہ میں اپنے گھر والوں کو ملنے آئی ہوں۔ اس کی یہ نیت نہیں ہوتی کہ اس کام کے بدلے اللہ تعالیٰ بھی کافی راضی ہو جائے گا۔ حدیث میں ہے کہ بیوی اپنے والدین کے گھر اپنے خاوند سے پوچھ کر اور اس نیت سے جائے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس عورت کے ہر ایک ایک قدم کے بدلے میں اس کو 100 نیکیاں عطا کر دیتا ہے، 100 گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور آخرت میں اس کے 100 درجے بلند فرما دیتا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک عورت جب اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے خاوند کی اجازت کے مطابق اپنے والدین کے گھر جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر قدم پر 100 گناہ معاف فرما دیتا ہے، 100 نیکیوں میں اضافہ فرما دیتا ہے، 100 درجات بلند فرما دیتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ جب ایک بیٹی اپنے والدین کے گھر آتی ہے اور اپنے والدین کو پیار و محبت کی نظر سے دیکھتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر نظر کے بدلے ایک حج کا ثواب عطا کر دیتا ہے۔ صحابہ کرام نے کہا، اے نبی اکرم، جو بندہ اپنے والدین کو بار بار دیکھے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جتنی بار اپنے والدین کے چہرے مبارک کی زیارت کرے گا
اللہ تعالیٰ اس کو اتنے ہی حج کا ثواب عطا کر دے گا۔ سبحان اللہ، یہ بات کا ہم کو علم نہیں ہوتا، اس لیے ہم یہ ثواب حاصل کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب عورت 5 وقتہ نماز ادا کرے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی حیا اور عفت کی حفاظت کرے اور جائز کاموں میں اپنے شوہر کی اطاعت کرے تو وہ جنت میں جس دروازے سے چاہے گی داخل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔